الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة قال النبي صلى الله عليه وسلم إن من سعادة المسلم البيت الواسع والجار الصالح والمركب الهني أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعین کرام اللہ کے حبیب پاک آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تربیت یہ فرمائی امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دلوں میں دنیا کے تعلق سے کوئی محبت کا گوشہ باقی نہ رہے دنیا کو گری ہوئی نگاہ سے دیکھے حقیر نگاہ سے دیکھے اور دنیا کی عظمت محبت اور دنیا سے ادنا درجے کا تعلق کسی مسلمان کے دل میں نہ ہو یہ کوشش تھی سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مختلف انداز سے مختلف طریقوں سے آپ نے امت کی تربیت فرمائی ایک صحابی کو یہ بتا کر کہ آؤ میں تمہیں دنیا بتاؤں لے گئے اور مری ہوئی بکری کو دکھایا اور پوچھا کہ اس کی کیا قیمت ہوگی صحابی نے کہا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس کی قیمت ہوتی اگر اس کی ویلیو ہوتی تو لوگ اپنے گھروں میں اس کو رکھتے کوڑا کرکٹ جہاں پر کچرا پھینکا جاتا ہے وہاں اس کو کیوں پھینکا گیا ہے آنکھوں سے مری ہوئی بکری سڑی ہوئی بکری گاؤں کے باہر جہاں پر کچرا پھینکا جاتا ہے آج بھی جن دیہاتوں میں جن گاؤں میں کارپوریشن کا نظام نہیں ہے سارے گاؤں والے اپنے جانوروں کی غلاظت گندگی گاؤں کے باہر ایک میدان ہوتا ہے ایک کھڈا ہوتا ہے ایک جگہ ہوتی ہے ویران وہاں لے جا کر کچرا ڈالتے ہیں
कोई जानवर मर गया वहां ले जाकर डालते हैं, तो वहां ले जाकर मरी हुई बकरी, सड़ी हुई बदबूदार बकरी को दिखाकर फरमाया कि इसकी क्या कीमत है। सहाबी ने कहा अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसकी तो कोई कीमत ही नहीं, और वो भी बकरी का बच्चा था। सहाबी ने कहा अगर ये जिंदा होता तब भी कोई वैल्यू नहीं। आले अरब बच्चों की कोई कीमत नहीं लगाया करते थे, वो एक दूसरे को तोहफे में दे देते, सदका करते, खैरात करते, दो चार बच्चे पैदा होते एक बच्चा दे देते, उसकी कोई वैल्यू नहीं थी। एक तो बच्चा, एक तो मरा हुआ, एक तो सड़ा हुआ, और जहां कूड़ा करकट फेंका जाता है, गंदगी फेंकी जाती है, सड़ान बदबू ताकुन, एक मिनट के लिए एक इंसान वहां पर रह ना सके, उसे दिखाकर पूछा इसकी क्या कीमत है। कहा कि ये जिंदा होता तब भी कोई कीमत ना होती, ये तो मरा हुआ है और कचरे में फेंका गया है। आपने फरमाया अल्लाह के नजदीक सात जमीन और सात आसमान और उनके खजानों की हैसियत इससे भी गिरी हुई है। ये तरबियत भी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। इसके बावजूद मैंने आपको बताया कि दुनिया की तीन चीजें ऐसी हैं, हदीस पाक में जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीन चीजों का किसी मुसलमान के लिए होना उसकी सआदतमंदी, उसकी नेकबख्ती और उसकी खुशनसीबी की अलामत आपने बताई। उनमें से एक पहली थी इंसान के लिए, मुसलमान के लिए एक अच्छा घर, जिस घर के अंदर तमाम सहूलियात हो, चौड़ा हो, वसी हो, हवादार हो, रोशनीदार हो। आपने फरमाया कि ये घर एक मुसलमान को मिलता है तो उसकी सआदत में से, उसकी खुशनसीबी में से है। और मैंने आपको बताया था कि अल्लाह के हबीब पाक सल्लम ने मुसलमानों के बदतरीन खर्चे के मसरफ को, यानी मुसलमान शादी में भी खर्चा करता है, वलीमे में खर्चा करता है, कपड़े सिलाने में, खाने में, पीने में, तो आपने फरमाया मुसलमान जितने रास्तों में खर्च करता है इनमें सबसे बुरा और बदतरीन मसरफ तामीर। आपने ये भी फरमाया तामीर में इंसान का, मुसलमान का पैसा लगना, आपने फरमाया कि ये बदतरीन सबसे गंदा मसरफ है। जैसे अल्लाह तबारक ताला ने चीजों में दो किस्म की चीजों को रखा, एक हलाल एक हराम, लेकिन फरमाया इन्ना अब गजल इन्ना अब गजल हलाल इंदल्लाह तलाक, हलाल तो है तलाक लेकिन अल्लाह को नापसंदीदा है। ये खर्च तो है हलाल है लेकिन फरमाया कि ये बदतरीन मसरफ है, इसको ना नबी ने पसंद किया, ना सहाबा की तरबियत फरमाई, ना उम्मत के लिए आपने ये चाहा, लेकिन इसके बावजूद अगर किसी को, मेरे कहने का मतलब यह है कि मुसलमान की सआदत अगर कुशादा कर रहे तो ये बात सुन लेने के बाद आदमी इस कोशिश में ना रहे कि मेरा ग्राउंड फ्लोर है मैं फर्स्ट फ्लोर तामीर करूं, पास में सही खाली है जरा, हदीस में सुना कि मुसलमान की सआदत है और मकान को मैं चौड़ा कर दूं, वसी कर दूं, ये मतलब हदीस का नहीं है। हदीस का मतलब यह है कि अगर बगैर मेहनत के, बगैर कोशिश के बाप ने घर को तामीर किया था, विरासत में बच्चे को मिल गया, तो अब उस घर को तंग करने की जरूरत नहीं है, वो घर मुसलमान के लिए बाइसे सआदत है। इसी तरह जिन लोगों के मकानात छोटे हैं, आप देखें बीजापुर में जाकर, चितलदुर्गा में जाकर, हमारे मुसलमानों ने जो किले बनाए और जो उन्होंने जानवरों के रहने के ठिकाने बनाए, ऐसे मालूम होते थे कि बड़े बड़े बंगले हैं,
ऊंट को रहने के लिए, गाय को रहने के लिए, हाथी को रहने के लिए, घोड़ों का अस्तबल, कई कई एकड़ जमीनों के अंदर फैले हुए थे जानवरों के ठिकाने। आज शहर में एक कमरे का मिलना बड़ा मुश्किल है, एक मकान का मिलना मुश्किल है। तो ऐसे में इस हदीस का मतलब यह होगा कि आदमी अपने घर को सलीके के साथ रखे। औरतों का मिजाज है कि सड़क पर कोई आवाज लगाता हुआ गया, 10 रुपए के 3 बर्तन ले लो, कपड़े वाला आया, हफ्ते में 10-10 रुपए देकर आप जो है अपना कर्ज निकाल लो। आदमी जरूरत के मुताबिक अपने घर के अंदर अजवाब रखे, चीजें रखे, सलीके से रखे, वही छोटा घर उसके लिए कुशादा घर हो जाएगा। घर तो है तंग और देखा देखी उसने सोफा सेट लाकर रख दिया, एक शोकेस लाकर रख दिया, एक बड़ी अलमारी लाकर रख दी। अब हो गया वो कब्रिस्तान और हो गया वो मकान और तंग कि आदमी को जाने के बाद तबीयत करती है कि वहां से वो निकल कर भागे, उसको सुकून नहीं रहने में सहने में। तो एक मतलब ये भी है कि आदमी का मकान अगर छोटा सा भी हो, जैसा कि हदीस पाक में आता है अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाजे मुतहरात में, हमारी माओं में अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वो कमरा जहां आज अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं, हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मजार मुबारक है और हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का मजार मुबारक है और एक मजार की जगह खाली है। वो हजरत ईसा अलैहि सलाम आएंगे और उनकी जब मुद्दत पूरी होगी, उम्र पूरी होगी और इंतकाल होगा तो यहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहलू में आपको दफन किया जाएगा। ये हुजरा था अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा का। ये आकाए दो आलम सल्लम का रोजे मुबारक, हजरत सिद्दीक अकबर, हजरत उमर फारूक और एक कब्र की जगह हजरत ईसा अलैहि सलातो व सलाम की। मैंने आपको कई मरतबा बताया अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज पढ़ा करती करते अम्मा आयशा रजी अल्लाह तआला ने आराम फरमाती तो दो चीजें बैक वक्त नहीं हुआ करती थी कि आप नमाज भी पढ़े, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने पैर फैलाकर सो भी जाए, सजदे में जाते जरा इशारा करते हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने अपने पैरों को सुखेड़ लेती, आकाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा करते, फिर सजदा करते और फिर क़याम करते, फिर अम्मा आयशा अपने रज़ी अल्लाह तआला ने अपने पैरों को फैला लेती। लेकिन आपका ये जो दौलत कदार जिसे छोटा घर कहिएगा, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह तबारक तआला से दरख्वास्त किया करते थे कि घर की दीदार करने के लिए सलीके से सजा हुआ था। अम्मा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने उसको जिस ढंग से रचना था, उस ढंग से आपने उसको रखा था, उसमें अनवार, उसमें बरकतें, उसमें रहमतें ऐसी नाजिल हुआ करती थी कि मलकुल मौत रिवायत में आता है कि दुनिया के किसी दर पर उसने इजाजत लेकर वो गया नहीं, बड़े बड़े शहंशाहों के दरबार में गया, बड़े बड़े बादशाहों के दरबार में गया, लेकिन अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब सकरात की सख्ती थी, आप बेहोशी की हालत में थे, उस वक्त आपका सर मुबारक अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के गोद में रखा हुआ था, मलकुल मौत ने दरवाजे को खिटखिटाया था। जब होश आया तो अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, खुदा जाने लोग आपके आराम का और आपकी तबीयत का ख्याल नहीं करते, आपको तो नजा की तकलीफ सता रही है और आपको सकरात की सख्ती सता रही है और लोग आ गए बड़ा मसला पूछने के लिए, तो अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा वो कोई आम आदमी नहीं जो इजाजत दे रहा था, वो मलकुल मौत था, आज तक उसने किसी के दर पर इजाजत नहीं ली और आज के बाद से कियामत तक किसी से इजाजत वो लेंगे भी नहीं। किस तरीके से आपके घर में वो रौनकें थी, वो रहमतें थी, वो बरकतें थी, वो तजल्लियात रब्बानी का
مظہر تھا وہ گھر کہ ملک الموت کے مجال نہیں تھی کہ بغیر اجازت کے اس گھر کے اندر داخل ہو سکے. تو آپ نے غریبوں کی دل چکنی نہیں کی, چھوٹے گھر والوں کا دل آپ نے نہیں توڑا. اس گھر کو سلیقے سے رکھا جائے, اس گھر کو سجایا جائے, عورت کو یہ تربیت کی جائے, بچوں کی اصلاح کی جائے. وہ چیز اٹھاڑی, اس کو توڑ لیا, وہ کھلونا لیا, اس کا پوسٹ مارٹم کیا, وہ ریموٹ لیا, اس کو پھینک دیا, وہ موبائل لیا. یہ باپ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کو لاڑ دے رہا ہوں, پیار دے رہا ہوں, اور گھر کے اندر چیزیں ٹوٹ رہی ہیں, پھوٹ رہی ہیں. دیواروں کے اندر بتوں کی شکلیں ہیں, گھوڑا چھڑایا ہوا ہے, گدھا چھڑایا ہوا ہے, پتلے چھڑائے ہوئے ہیں. معلوم یہ ہوتا ہے یہ گھر نہیں, یہ کوئی آثار قدیمہ ہے, یہ کھنڈر ہے جس کے اندر کوئی آدمی داخل ہو رہا ہے. تھانہ بھون یو پی کا ایک علاقہ ہے. حضرت اقدس مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی جو کمرہ, آپ کا جو کمرہ تھا جہاں پر بیٹھ کر آپ نے تفسیر بیان القرآن کو لکھا, جہاں آپ نے دینی کتابوں کو لکھا, جہاں آپ کی خانقاہ تھی, آج بھی ہے وہ. اس کے اندر لائٹ بھی نہیں, اس کے اندر دھیان بھی نہیں. کبھی آپ کو جانا ہوا تھانہ بھون حضرت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو کمرہ ہے, آپ جائیں گے اللہ کی قسم محسوس کریں گے کہ تاج محل شرمسار ہے اس کمرے کے سامنے. گھر کے اندر جو رحمتیں آتی ہیں, گھر کے اندر جو برکتیں آتی ہیں, گھر کے اندر جو نورانیت آتی ہے, وہ قیمتی پینٹ لگانے سے نہیں, ماربل سے نہیں, اور قیمتی ساز و سامان کمکمے لگانے سے نہیں. گھر کے اندر رحمتیں اور گھر کے اندر برکتیں, گھر کے اندر نورانیت جو آتی ہے, گھر کے افراد نیک ہونے سے اللہ کی رحمتیں اس گھر پر متوجہ ہوتی ہیں. آپ گھر کتنا قیمتی بنا دیں لیکن گھر کے اندر ہو بے نمازی مرد اور گھر کے اندر ہو بے نمازی عورت, ماں باپ بے نمازی, اولاد بے نمازی, اور دیکھنے میں کئی 25 لاکھ کا سامان لگا ہے, تعلیم دبئی سے منگایا گیا ہے, اور دیواروں میں جو پینٹ لگایا گیا ہے وہ ہزاروں روپے لیٹر کا ہے, لیکن آپ محسوس کریں گے کہ جیسے جائیں گے بار بار گھڑی دیکھیں گے, نہیں یار مجھے یہاں سے نکلنا ہے نکلنا ہے. آدمی کو ہول دھڑکا ہوتا ہے, بے چینی ہوتی ہے. یہی آپ علماء کی مجلسوں میں جائیں, بزرگوں کی خانقاہ میں جائیں, ان کے پھٹے ہوئے بوریے ہیں, دیوار پر چونا لگا ہوا ہے, اور وہاں بوسیدہ ماحول ہے, ایک کھنڈر نما ماحول ہے, لیکن طبیعت کرتی ہے کہ یہاں ہمیشہ ہم بیٹھیں, ایک اور آدھ گھنٹہ بیٹھیں, ایک اور گھنٹہ بیٹھیں. گھر کے اندر رحمتیں اور برکتیں جو آتی ہیں, گھر کے سارے افراد ہونے کی وجہ سے, عورتوں کے ذکر و اذکار کی وجہ سے, نماز کا ماحول قائم کرنے کی وجہ سے, اسی وجہ سے حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لا تجعلوا بیوتکم قبورا. یہ حدیث کے الفاظ ہیں, تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ, مکان نہ بناؤ. قبرستان میں کوئی آدمی جاتا ہے تو کیا کسی کی طبیعت کرتی ہے کہ قبرستان کے اندر ایک اور ایک گھنٹہ رہوں, ایک آدھ گھنٹہ اور رہوں؟ رات کے وقت اسی سے اگر کوئی جائے, یا ایسے وقت میں جائے جب قبرستان کے اندر کوئی نہ ہو, وہ دائیں بائیں آگے پیچھے دیکھے گا اور تین پل پڑھ کر لے بھاگے گا, لیفٹ ہینڈ بولے گا اور بھاگے گا, طبیعت کرے گی قبرستان میں رہنے کے لیے. کوئی کافروں کے مکان میں جائے, کوئی عیسائیوں کے قبرستان میں جائے, طبیعت کرے گی. اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا تجعلوا بیوتکم قبورا, تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ. کیا مطلب ہے؟ آپ نے فرمایا اپنے گھروں کو نماز سے آباد کرو. قبرستان میں نماز پڑھنا حرام ہے. کسی قبر کے سامنے کوئی آدمی رکوع کرے, سجدہ کرے, تکبیر تحریمہ مانگے, یہ حرام ہے. کسی مزار کے سامنے سجدہ کرے, رکوع کرے, حرام ہے. تو جیسے قبرستان کے اندر رکوع اور سجدہ کرنا, عبادت کرنا, نماز پڑھنا حرام ہے, تو تم اپنے گھروں کو ایسے حرام کا درجہ دے کر اپنے گھروں میں قبرستان کا ماحول پیدا نہ کرو. عورتیں نماز پڑھیں, عورتوں کو نماز پڑھتا ہوا دیکھ کر بچے نماز پڑھیں. مرد حضرات اس سنت کو عام طور سے نیکوکار, نمازی, حاجی اور فجر کا اہتمام کرنے والے, یہ لوگ بھی اس سنت سے غافل ہیں. میں نے ہزار مرتبہ کہا, حدیث پاک میں کہا گیا, آدمی کی بہترین نماز فرائض کے علاوہ, فرائض کتنے ہیں؟ فجر کی 2 رکعت,
ظہر کی 4 رکعت، عصر کی 4 رکعت، مغرب کی 3 رکعت اور عشاء کی 4 رکعت، یہ نمازیں تو مسجد میں ادا کی جائیں گی، ان کے پہلے اور بعد کی نمازیں افضل ہے کہ آدمی اپنے گھروں کے اندر ان سنتوں کو پڑھے، فجر کی سنت ہے گھر میں وضو کرے اور گھر میں پڑھ کر آئے. لا تجعلوا بیوتکم طہورا، تم نماز پڑھو گے، بیگم دیکھے گی وہ نماز پڑھے گی، بچے دیکھیں گے اماں کو نماز پڑھتا ہوا دیکھ کر وہ نماز پڑھیں گے، قبرستان کا سناٹا، قبرستان کا ماحول اپنے گھروں سے ہٹانا ہے. نمازوں کو قائم کرو، ذکر و اذکار کو قائم کرو. یہ جو ٹی وی کی آواز صبح شام نکل رہی ہے اور یہ میوزک اور یہ دھن دھماکہ نکل رہا ہے، اس سے گھروں کی نورانیت ختم ہو جاتی ہے، گھروں کے اندر ویرانہ پن آ جاتا ہے، گھروں کی روحانیت فرشتوں کے رحمت کے فرشتے جب داخل نہیں ہوتے تو گھر کھنڈر لگنے لگتے ہیں. اور حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس گھر کے اندر تصویر ہوگی اور جس گھر کے اندر نازاب انسان ہوگا اور جس گھر کے اندر کتا ہوگا رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. تو گھر کے کشادہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ جو ہے 20x30 کے گھر کو آپ نے 100x50 کر دیا اور 200x400 کر دیا. گھر اگر چھوٹا ہی کیوں نہ ہو لیکن اس گھر کے اندر رحمت کے فرشتے آتے ہو، اس گھر میں تلاوت آتی ہو، اس گھر کے اندر مرد عورتیں بچے سب نمازی ہو تو وہ گھر کشادہ رہے. وہ گھر اگر طریقوں سے سامان سجایا گیا ہو، کیلنڈر کو کیلنڈر کی جگہ لگایا گیا ہو، توڑے کو توڑے کی جگہ لگایا گیا ہو، کلام پاک کو جہاں رکھنا وہاں رکھا گیا ہو، جس طرح کو جیسے طریقے سے سجانا ایسے سجایا گیا ہو، تو اس گھر پر اس چھوٹے سے کمرے پر محل قربان ہے. یہ آپ تربیت دے عورت کو، گھر کے اندر کچرا پڑا ہوا ہے، بچے پیپر پھاڑ پھاڑ کر ڈالے ہوئے ہیں، دیواروں کے اندر لکھ رہے ہیں، قیمتی پیٹ ہے اور اس کے اندر پتلا چھڑا دیا گیا، تو یہ جو ہے گھر کی رحمتوں کو ختم کرنے والی چیزیں اور گھر کی برکتوں کو ختم کرنے والی چیزیں. وہ پردہ لٹکا ہوا ہے، پردہ اور چلمن کس لیے ہوتا ہے؟ پردے کے لیے ہوتا ہے. اور بچے اسے جو ہے وہ پکڑ کر جھول رہے ہیں، جھولا بنا کر، اور ماں دیکھ کر جو ہے خاموش ہے اور باپ دیکھ کر خاموش ہے، لاڈ دیا ہوا ہے اور پیار دیا ہوا ہے، چولا سلگا کر بچے جو ہے پیپر سلگا رہے ہیں اور آگ کے اندر کھیل رہے ہیں، پانی کے اندر کھیل رہے ہیں، کیلنڈر کو پھاڑ رہے ہیں، باپ کی جو ہے پیل ہے ان کے کاغذوں کو بکھیر رہے ہیں، وہ کوئی ٹی وی ڈال رہا ہے اور کوئی ریڈیو ڈال رہا ہے. جو کوئی سسٹم نہیں، کوئی نظام نہیں، تو اس گھر کے اندر خیر و برکتیں کہاں پہ آئیں گی؟ خیر القرون کے زمانے میں ایک عام ماحول تھا، فجر کی نماز کے بعد مسلمانوں کے گھروں سے مکھیوں کی جیسے بھنبھناہٹ ہوتی ہے، ایسے بھنبھناہٹ کی طرح گھروں سے کلام پاک کی تلاوت کی آوازیں آتی تھی. مسلمان کا فجر کی نماز کے بعد بھی، فجر کی نماز سے دور کی بات، فجر کی نماز کے بعد بھی اس رات تک سونا ایک بہت بڑے زمانے تک، یعنی 16 سال تک مسلمان اس سنت پر عمل کیا کرتے تھے، مرد بھی عمل کیا کرتے تھے، عورتیں بھی عمل کیا کرتی تھیں. فجر کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے تک سونا ایک نحوست کی بات ہے اور ایک بدشگونی کی بات ہے. ٹھیک ہے، فجر کی نماز کے فریضے کو ادا کر لیا. صحابہ کرام اور اکابرین اور ہمارے بزرگوں کا ماحول یہ تھا کہ اس کے بعد تلاوت میں لگ جاتے تھے، ذکر و اذکار کے اندر لگ جایا کرتے تھے اور اشراق پڑھ کر آرام کیا کرتے تھے. یہ سارے بزرگوں کا معمول، فجر کی نماز کے بعد سورج کے نکلنے سے پہلے سونا، یہ بھی گھر کے اندر نحوست کو پیدا کرتا ہے، گھر کے اندر تندرستی کو پیدا کرتا ہے. تھوڑا سا وقت ہوتا ہے، یہ وقت اتنا چھوٹا ہوتا ہے کہ کسی بس اسٹاپ میں بس کا انتظار کرنے والے کے وقت کے مقابلے میں، کسی ایئرپورٹ میں ہوائی جہاز کا انتظار کرنے والے کے وقت کے مقابلے میں، کسی ریلوے اسٹیشن کے پلیٹ فارم میں رہنے کے انتظار کرنے والے کے وقت کے مقابلے میں، کسی راشن کی دکان میں راشن کے ملنے کے وقت کے انتظار کے مقابلے میں، یہ وقت بڑا سہانا وقت ہے. حدیث پاک میں آتا ہے اللہ نے جنت میں جو ماحول بنایا ہے،
جنت کا موسم پوچھتے ہیں کہ لوگ کیسا ہوگا جنوری کا ہوگا دسمبر کا ہوگا اپریل کا ہوگا دن کا ہوگا رات کا ہوگا حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فجر کی نماز کے بعد اور اشراق سے پہلے یہ جو سہانا سہانا موسم یہ ٹھنڈا ٹھنڈا موسم یہ چڑیوں کی جو ہے آواز ان کی تلاوت کی آواز ان کے ذکر کی آواز اور اولیاء کرام کے عبادتوں میں مصروفیت کا یہ جو وقت ہے یہی سہانا موسم جنت کا بھی ہوگا جو آدمی دنیا میں یہ موسم کو کھوتا ہے آخرت میں جنت کے موسم کو کھو جائے گا وہ یہ ہمارے اکابرین کا ماحول تھا یہ ہمارے بزرگوں کا ماحول تھا کہ فجر کو چھوڑنا بہت دور کی بات اشراق کو نہیں چھوڑا کرتے تھے آج فجر پڑھنے والے بھی مسجد کے اندر بیٹھ کر کتاب پڑھتے ہیں مشورے کرتے ہیں اشراق کے لیے ڈیڑھ منٹ دو منٹ باقی رہتا ہے باہر نکل کر بڑی اس کو بھاگ جاتے ہیں یہ عظیم شان سنت ہے اس سنت کو چھوڑا جا رہا ہے اس وجہ سے آج گھر کی برکتیں اور گھر کی رحمتیں آج ختم ہو رہی ہیں ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے ایک آدمی نے قسم کھائی میں اپنی بیوی کو اپنی زندگی کے منحوس دن میں طلاق دوں گا بیوی سے انگن ہو گئی تھی بیوی سے ناچاکی ہو گئی تھی اور بیوی کو طلاق دینا چاہتا تھا تو اس نے یہ قسم کھائی کہ میں کیوں کسی مبارک دن قسم جو ہے اپنی بیوی کو طلاق دوں عرفہ کے دن طلاق دوں جمعہ کے دن طلاق دوں یا رمضان میں طلاق کیوں مبارک دن طلاق دوں طلاق تو اللہ کے یہاں حلال تو ہے لیکن ناپسندیدہ ہے اس لیے میں اپنے دن کے سب سے منحوس دن اپنی بیوی کو طلاق دینا چاہتا ہوں بڑا پریشان ہوا کون اس کی جنم کنڈلی نکالے گا کون اس کے مرنے تک کی تاریخیں نکال کر بتائے گا کہ اس کی جنم کا کنڈلی میں سب سے برا دن اس کی زندگی کا اور سب سے منحوس دن کون ہے کون بتائے گا کہتے ہیں کہ اس عالم کے پاس اس عالم کے پاس اس فقیر کے پاس اس فقیر کے پاس گیا کوئی اس کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں اور کوئی بتانے کے لیے تیار نہیں سب یہی کہہ کر واپس کر دیا کہ اللہ عالم الغیب والشہادہ ہے اللہ غیب جاننے والے اللہ حاضر جاننے والے ہم نہیں بتا سکتے چلے جاؤ چلے جاؤ تم صبح میں رہو گے شام میں کیا کرو گے ہم نہیں بتا سکتے چلے جاؤ یہ گیا ایک اللہ والے کے پاس اور کہا کہ میں نے قسم کھائی ہے اپنی زندگی کے منحوس ترین دن میں اپنی بیوی کو طلاق دوں گا آپ بتائیے میری زندگی کا سب سے منحوس ترین دن کون سا ہے اللہ والے نے کہا کہ اس کا سمپل اور معمولی جواب ہے بہت آسان جواب ہے جس میں تم اپنی بیوی کو طلاق دے سکتے ہو چوکنا ہو گیا بڑے بڑے علماء کے پاس گیا بڑے بڑے مفتیوں کے پاس گیا بڑے بڑے مشائخ کے پاس گیا بڑے بڑے فقیہوں کے پاس گیا کہیں جواب نہیں ملا کہا کہ کون سا دن تو اس اللہ والے نے بتایا زندگی کے جس دن میں تمہاری فجر کی نماز چھوٹ جائے وہ دن تمہاری زندگی کا سب سے منحوس ترین دن ہے تم طلاق دو اللہ کی قسم تمہاری قسم بیکار نہیں جائے گی کتنوں کی فجر کی نماز زندگیوں سے چھوٹ رہی ہے مرد کی بیوی کی ماں باپ کی اولاد کی بھائیوں کی بہنوں کی کتنی نہوستیں جس گھر کے اندر جس بنگلے میں جس اپارٹمنٹ میں اور اس گھر میں جس کے اندر سنگ مرمر لگایا گیا ہو اور جس کے اندر ماربل لگایا گیا ہو اور قیمتی ساز و سامان لگایا گیا ہو ایسے منحوس ترین افراد ایسے منحوس کتے اور جانور سے بدترین مخلوق جس گھر کے اندر رہتے ہو اس گھر کے اندر رحمت کیسے داخل ہو سکتی ہے وہ گھر برکتوں والا کیسے ہو سکتا ہے اسی طرح مسلمانوں کی جب تک حکومتیں تھیں اور مسلمانوں کی جب تک سلطنتیں تھیں آپ جانتے ہیں کہ مسلمان اسلامی حدود اور اسلامی قصاص کو جاری کیا کرتے تھے قتل کے بدلے میں قتل کر دیا کرتے تھے چور کے ہاتھ کاٹا کرتے تھے اور زانی کو سنسار کیا کرتے تھے یعنی پتھر مارا کرتے تھے شراب پینے والے کو کوڑے لگایا کرتے تھے ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے ہمارے سلاطین اور ہمارے مسلم امرا کا ہمیشہ یہ معمول رہا کہ جب وہ حدود و قصاص کو جاری کیا کرتے تھے علماء کرام کے مشورے سے کیا کرتے تھے یعنی کہ زانی کو سنسار کرنا چور کے ہاتھ کاٹنا جب تک عالم اس پر مہر نہیں لگاتا
اور اس پر اپنا فتویٰ ثبت نہیں کرتا، اپنا فیصلہ نہیں سناتا، بادشاہ اس وقت تک اس قانون کو جاری نہیں کرتا، چور کے ہاتھ نہیں کاٹتا اور زانی کو سنسار نہیں کرتا۔ ہماری تاریخ میں لکھا ہے کہ جب چور پکڑا جاتا اور اس کے ہاتھوں کو کاٹنا ہوتا تو بادشاہ اپنے جو سلاطین اپنے جو ماتحت عمرا تھے ان کو وہ حکم دیتا کہ اس کے بارے میں نگہداشت کرو، جس دن یہ فجر کی نماز کو چھوڑے گا اس دن اس کے ہاتھ کو کاٹنا، جس دن یہ فجر کی نماز کو چھوڑے گا اس دن اس کو سنسار کرنا اور اس کو قصاصاً قتل کرنا۔ علماء سے پوچھا گیا کہ فجر کی نماز کا تعلق ہاتھوں کے کاٹنے سے کیا ہے، فجر کی نماز کا تعلق سنسار کرنے سے کیا ہے، فجر کی نماز کا تعلق کوڑے مارنے سے کیا ہے؟ علماء نے بتایا جو آدمی فجر کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کے عہد و پیمان میں چلا جاتا ہے، اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا ہے۔ تو وقت کا بادشاہ ڈرا کرتا تھا کہ جو آدمی فجر کی نماز پڑھ کر اللہ کے حفاظت میں چلا جائے تو بادشاہ کی کیسی طاقت کے اس کے ہاتھ کو کاٹے۔ یہ یقین تھا کہ فجر کی نماز پڑھنے والا اللہ کی حفاظت میں چلا جاتا تھا، اللہ کے عہد و پیمان میں چلا جاتا تھا۔ اب فجر کی نماز کہاں ہے ہماری زندگیوں میں؟ لگاؤ اور ماربل لگاؤ اور گھروں کو اونچا کرو، وائٹ ہاؤس بناؤ، اپارٹمنٹ بناؤ، کمکمے لگاؤ، تعلیم لگاؤ اور گھر کے اندر قیمتی ساز و سامان لگاؤ۔ ایک فجر کی نماز گھر کے کسی بالغ فرد نے چھوڑ دی، کائنات کا بدترین وہ گھر ہے، کائنات کا منحوس ترین وہ دن ہے اور کائنات کا سب سے وہ جو ہے برا وہ گھر ہے، قبرستان سے مکان سے وہ خبیث ترین گھر ہے۔ تو اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات ارشاد فرمائی، الدار الواقی کشادہ گھر، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی اپنے در و دیوار کو توڑ کر مکانوں کو کشادہ کرنے لگے، اپنے گھر کے اندر رحمتوں کو، خدا کی رحمتوں کو متوجہ کرنے کی جو شکلیں ہیں اور جو صورتیں ہیں ان کو اپنائے۔ ایک مرتبہ حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ، ہماری اماں ہیں، ہر انسان کو جو بیوی دی جاتی ہے یہ ہم لوگ کہتے ہیں اچھے کو بری مل گئی، بری کو اچھے مل گئی، یہ خدائی فیصلے ہیں، خدائی فیصلے۔ ایک بزرگ کے بارے میں آتا ہے غالباً امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ، چار اماموں میں ایک امام ہے، حضرت کے یہاں مہمان آئے اور ہمارے اکابرین کا شیوا مہمان نوازی کرنا، کھانے کے وقت آتے تو کھانا کھلایا کرتے تھے، چائے کے وقت آتے تو چائے پلایا کرتے تھے، گرمی میں آتے ٹھنڈا پلایا کرتے، سونے کے لیے آتے تو بستر فراہم کرتے، یہ ہمارے قابل کی شان تھی، بزرگوں کی شان تھی، مہمانوں کا تانتا بدا لگتا مدا رہتا تھا۔ آج بھی مدنی گھرانہ دیکھیے، حضرت اقدس مولانا فدائے ملت اسد مدنی رحمت اللہ علیہ، حضرت کے گھر میں آج بھی مہمان خانہ ہے، حضرت مولانا ارشد صاحب مدنی آپ کے گھر میں آج بھی مہمان، آپ جائیے رات کے 2 بجے اور کہیے کہ ہم بنگلور کے مہمان ہیں، آپ دربان دروازہ کھولے گا، پوچھے گا کہ آپ کو وضو کرنا ہے، نماز پڑھنا ہے، منہ ہاتھ دھونا ہے، آپ نے رات کا کھانا نہیں کھایا، رات کے 2 بجے دنیا کے کسی شہر میں کھانا ملے نہ ملے آپ کو مدنی منزل کے اندر روٹیاں مل جائیں گی، آپ کو چائے مل جائے گی، یہ ہمارے اکابرین کا شیوا۔ حضرت مولانا شیخ الاسلام مدنی رحمت اللہ علیہ کا دسترخوان تو ضرب المثل تھا، بس کے حاتم تائی تھے حضرت، تو دیوبند کا ایک آدمی تھا وہ اس موقع کا فائدہ اٹھایا کرتا تھا، اس کی کمائی کم تھی یا حضرت کے دسترخوان سے کھانا چاہتا تھا، کیا بات تھی پتا نہیں، وہ ہمیشہ آ کر مہمان بن کر گھس جایا کرتا تھا اور حضرت کے دسترخوان سے کھا لیا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ وہ جو مہمان خانے کے منتظم تھے، ناظم تھے، وہ ایک مرتبہ درگزر کر دیا، 2 مرتبہ درگزر کر دیا اور چند دنوں کے بعد مہمان خانے کے منتظم ناظم نے اس کو ڈانٹ دیا، شرم نہیں آتی، جوبن کے تم رہ کر، علاقے کے تم رہ کر حضرت کے مہمان خانے کے دسترخوان سے کھاتے ہو؟ تو خیر وہ ڈانٹ ڈپٹ سن کر چلا گیا۔ حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کی عادت تھی
کہ آپ مہمانوں کے ساتھ بیٹھ کر کھایا کرتے. آپ جائیے حضرت مولانا رشید صاحب, حضرت مولانا اسد صاحب, ہمارے جتنی بھی اکابرین ہیں ایسے نہیں کہ وہ جورو کے پاس بیٹھ کر کھا رہے ہوں یا بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھا رہے ہوں. مہمان چاہے غریب ہو, مہمان چاہے فقیر ہو, کچھ کے ساتھ بیٹھ کر کھایا کرتے, کچھ کی پلیٹ میں بیٹھ کر کھایا کرتے ہیں. یہ شانتی حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ مہمانوں کے ساتھ کھایا کرتے تھے. حضرت نے کہا بھی فلاں صاحب نظر نہیں آ رہے ہیں, تو وہ جو مہمان خانے کے ناظم تھے انہوں نے ان کو ڈانٹا اور ان کی طرف گالی منسوب کرتے ہوئے کہا, نالائق, دیوبند میں رہ کر روٹیاں توڑنے آ جاتا تھا. حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا اور آپ نے کہا, یہ تم نے کیا کیا؟ یہ تمہارے باپ دادا کا بنایا ہوا رزق تھا, وہ اپنی روزی کھا رہا تھا. جاؤ اس کے گھر کو, اسے معافی مانگ کر آؤ, جب تک اس کی مرضی ہوگی وہ کھائے گا. کسی کے باپ کا کوئی نہیں کھاتا, اپنی روزی وہ کھاتا. ان لوگوں کا یہ ہمارے اکابرین کا مزاج تھا. حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کے گھر میں مہمان آئے, اب وہ جو بیگم تھی وہاں سے اس نے گالیوں کی توپ اور گالیوں کی برسات برسانے لگی. حضرت کا گھر اور حضرت کے گھر کے اندر گالیاں اور عورت ایسی پھوہڑ قسم کی, تو مہمان کئی مرتبہ اس کو سنتے تھے اور درگزر کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ پوچھ ڈالا حضرت امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ سے, آپ کو کیسی بیگم نہیں مل سکتی تھی, کیسی عورت نہیں مل سکتی تھی؟ شہزادی مل سکتی تھی اور مالدار گھرانے کی عورت, رائل فیملی کی عورت, آپ کو شریف زادی مل سکتی تھی؟ یہ پھوہڑ قسم کی عورت, گالیاں دینے والی, جھگڑالو, مہمانوں کے سامنے آپ کی انسلٹ کرنے والی, آپ کا مقام اتنا اونچا, 99 مرتبہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ تبارک تعالیٰ کا دیدار کیا. بہت اونچا مقام ہے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا. اللہ نے دنیا میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو طریقے چلائے وہ چار طریقے مشہور ہوئے, ایک امام مالک, ایک امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ, ایک امام شافعی, امام ابو حنیفہ رحمہم اللہ تعالی. یہ چار طریقے پورے دنیا میں, مکے میں, مدینے میں اور ساری دنیا میں یہ چاروں ہی طریقے چل رہے ہیں. ان طریقوں کے سامنے جو اور طریقے آئے, اللہ نے اس سکے کو بہت دنوں تک اللہ نے باقی نہیں رکھا. کتنے اونچے درجے کے امام اور گھر کی بیوی کی یہ حالت کہ لڑائی کرنے والی, جھگڑا کرنے والی, گالیاں دینے والی. ایک مرتبہ پوچھ ڈالا امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کہ حضرت آپ کے گھر کے اندر یہ کیا ماحول ہے, آپ چاہیں تو طلاق دے دیں اور آپ کے جو مریدین ہیں, آپ کے جو خدام ہیں اور آپ کے جو چاہنے والے ہیں سب قطار میں جن کی بیٹیاں جوان ہو چکی ہیں کھڑے ہو جائیں گے, جس کے سر پر آپ ہاتھ رکھ دیں گے وہ اپنی بیٹی کا نکاح آپ کے ساتھ کرنے میں سعادت اور خوش نصیبی محسوس کرے گا. یہ کیا گھر کا ماحول ہے؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, بیٹا اگر میں چاہتا کبھی کہ اس کو طلاق دے سکتا, اللہ تبارک تعالیٰ نے مرد کے ہاتھ میں طلاق کی تلوار کو رکھی ہے, جب چاہے وہ عورت کی گردن کو اس سے کاٹ سکتا ہے. لیکن بیٹا بات اصل میں یہ ہے کہ میں نے اللہ تبارک تعالیٰ سے پوچھا اس قسم کی عورت مجھے کیوں مل گئی, اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے سامنے دو چیزیں ہیں, ایک چیز تو یہ ہے کہ تم آخرت میں آ کر قبر میں جا کر میری ناراضگی اور میری جو ہے خفگی کا تم جو ہے صلہ پاؤ, یعنی کچھ تکلیف تمہیں ہوگی اور کچھ تمہیں مصیبتیں قبر کے اندر آئیں گی, محشر کے اندر آئیں گی, پل صراط کے اندر آئیں گی, ایسی صورتحال ہے. ایک تو یہ ہے کہ تم اس کو اپناؤ اور دنیا کی کسی خوش نصیب لڑکی سے اور دنیا کی کسی شہزادی سے تم نکاح کر لینا, اور آخرت میں آ کر ہلکی پھلکی جو کچھ جو ہے منزلیں ہیں ان منزلوں کو سینے سے لگا لینا, یا نہیں تو اس پھوہڑ گالی دینے والی اور لڑنے والی, جھگڑا کرنے والی اس عورت کو سنبھالنا, اس کے سلے میں مرنے کے فوراً بعد تم جنت میں چلے جانا. تو امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا, یا اللہ مجھے یہ عورت پسند ہے کہ میں اس کو اپنا کر آخرت کی منزلوں کو آسان کرنا چاہتا ہوں. حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمت اللہ علیہ, کئی مرتبہ آپ نے سنا, مزاج بہت نازک مزاج, بہت لطیف مزاج, اتنا نازک مزاج ہے کہ کمرے میں رکھی ہوئی سراہی
اگر اس کو تیرا رکھ دیا جائے تو مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ نہیں سویا کرتے تھے، آرام نہیں کیا کرتے تھے، ان کے پیٹ میں درد ہونے لگتا، طبیعت میں بے چینی ہونے لگتی، یعنی اتنا سلیقے سے رہنے والے اور اتنا ڈسپلین سے رہنے والے، کوئی جو ہے چٹائی ذرا بھی ٹیڑھی ہو گئی آپ کے سر میں درد ہونے لگا، لیکن مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کو جو بیگم ملی تھی اور آپ کی جو عورت ملی تھی وہ ایسے ہی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ کی بیوی کی طرح تھی، مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ سے یہی بات عرض کی گئی تو آپ نے فرمایا ارے کیوں اللہ کی رحمت کو مجھ سے دور کرتے ہو، اللہ تبارک تعالیٰ اسے رکھ کر میرے گناہ کو معاف کرتا ہے، اگر کسی کو اس قسم کی بیوی مل بھی جاتی ہے اور اگر کسی کو اس قسم کی عورت بھی مل جاتی ہے ایسی بات نہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ جاننے والے نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ علم رکھنے والے اور حکمت رکھنے والے نہیں ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ جوڑوں کو بنائے ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ہر بیوی کو اس کا لائق شوہر دیتے ہیں، ہر شوہر کو اس کی لائق بیوی دیتے ہیں، کلام پاک میں اللہ نے فرمایا الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات والطیبات للطیبین والطیبون للطیبات، خبیث عورتوں کے لیے خبیث مرد اور خبیث عورتوں کے لیے خبیث، خبیث مردوں کے لیے خبیث عورتیں، نیک مردوں کے لیے نیک عورتیں اور نیک عورتوں کے لیے نیک مرد، یہ اللہ تعالیٰ کا دستور ہے، قانون ہے، اگر کہیں دنیا میں ہم اونچ نیچ دیکھتے ہیں یہ خدا کی مصلحت ہے، یہ خدا کی حکمت ہے، اگر کسی نیک بیوی کو فرعون صفت کا، بیوی آسیہ کی خصلت والی عورت کو فرعون خصلت کا شوہر ملتا ہے تو بیوی آسیہ کا مقام اللہ تبارک تعالیٰ اس کو دینا چاہتے ہیں، اگر کسی امام احمد ابن حنبل اور مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ کی خصلت والے کو ان کی بیوی جیسی بیوی ملتی ہے تو حکمت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ انہیں مغفرت کا پروانہ دینا چاہتے ہیں، اللہ ان کے غرور کو توڑنا چاہتے ہیں، اللہ ان کے تکبر کو توڑنا چاہتے ہیں، کائنات میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر اور کون سی ہستی ہو سکتی ہے، آپ نبیوں کے نبی ہیں، آپ کائنات کے سردار ہیں، آپ رسولوں کے سردار ہیں، آپ ساقی کوثر ہیں، آپ شافیع محشر ہیں، آپ سے بڑھ کر کوئی ہستی نہیں ہو سکتی، اللہ نے آپ کے لیے جو ازواج مطہرات ہماری ماؤں کو منتخب کیا کائنات میں ایسی عورت بھی نہیں ہو سکتی، اماں عائشہ جیسی عورت نہیں ہو سکتی، حضرت قتیجۃ الکبریٰ حضرت زینب ایسی عورت قیامت تک نہیں آ سکتی، اس لیے کہ کائنات میں قیامت تک آنے والی عورتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو چن کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے منتخب فرمایا تھا، یا نساء النبی لستن کاحد من النساء ان تقیتن فلا تخضعن بالقول، اللہ نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حرم کی عورتوں تم عام عورتوں جیسا نہیں ہو، تمہارا مقام تمہارا درجہ کائنات کی عورتوں میں سب سے بلند ہے اور سب سے اونچا ہے، عقل میں، نفاست میں، طہارت میں، تقوی میں، پاکیزگی میں، سلیقے میں، عورتوں کی تربیت میں، خادم کی خدمت میں ایسی مثال قیامت تک نہیں مل سکتی، حضرت قتیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد بھی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں سے آنسو بہایا کرتے تھے، کتنی خدمت کی ہوگی، کتنا دل پر آپ چھائی ہوئی ہوں گی، کتنا آپ کے دل کو خریدا ہوا ہوگا، کتنا آپ کے خون کے قطرے میں اپنی محبت کے جادو کو چھوڑا ہوگا کہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے انتقال کے بعد آپ کی کمی کو محسوس کیا کرتے تھے، تو دوسری ازواج مطہرات میں جو شوکل ہونے کا جلن تھا وہ جلن کو لا کر دوسری ازواج مطہرات کہا کرتی تھی اے آقا آپ اس بوڑھی کو نہیں چھوڑتے، یعنی اتنا آپ نے خدمت کی، اتنا آپ اپنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر چھائی ہوئی تھی، اتنا اولاد کی تربیت کی، اتنا آپ کا ساتھ دیا، اس وقت وہ تھا کہ جب وحی آئی اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسی ذات گرامی کہ جس سے پہاڑ کام جاتے ہیں، جس سے زمین سخت ہو جاتی ہے، جس سے سمندر راستے دینے لگتا ہے، جس سے آسمان ویلکم مرحبا خوش آمدید کہنا لگتا ہے،
ایسی ذات گرامی جب آپ پر پہلی وحی آئی اس طرح جتنے ربک الذی خلق تاریخ میں آتا ہے کہ عرب کی سرد ترین جو ہے وہ راتیں تھیں, سرد کا اور سردی کا ماحول تھا, لیکن اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی کا جو بوجھ تھا, پہلی وحی کا جو وزن تھا, وہ وزن کی وجہ سے آپ کے جسم اثر پر پسینہ آ گیا, آپ کے کپڑے پسینے سے شرابور ہو گئے. دنیا کی کوئی طاقت آپ کو سہارا دینے والی نہیں تھی, دنیا کی کوئی طاقت آپ کو تسلی دینے والی نہیں تھی. سردی کے ماحول میں فرشتے کو دیکھنا, جبرائیل کو دیکھنا, کلام پاک کی آیتوں کا تحمل کرنا, اور آپ جیسی ذات گرامی وہ کام جائے, وہ پسینے میں شرابور ہو جائے. اما حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ حق ادا کیا کہ جب آئے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ نے دلاسا دیا, آپ نے کہا آپ غریبوں کے ساتھ ہمدردی کرنے والے, خاندان والوں کے ساتھ صلہ رحمی کرنے والے, آپ بوجھ اٹھانے والے, اگر دنیا میں کسی نے کسی کا برا کیا ہوگا تو خدا اس کا برا کرے گا. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے میرے خامن, اے میرے شوہر, اللہ آپ کو بگاڑ نہیں سکتا. یہ وہ جملے تھے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دلاسا ملا, آپ کو تسلی ملی, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آرام کرنے کے لیے بسترے پر چلے گئے. یہ تو ایک مرتبہ آپ نے فرمایا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جو جبرائیل امین آیا کرتے ہیں واقعی جبرائیل امین ہیں یا یہ کہ وہ کوئی صحابی ہیں؟ عام طور سے حضرت جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام حضرت دہیہ کلی ایک صحابی ہیں اور بڑے خوبصورت صحابی ہیں, بہت حسین صحابی. فرشتہ کتنا خوبصورت ہوگا اور فرشتہ کتنا حسین ہوگا کہ حضرت دہیہ کلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چہرے میں حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آیا کرتے تھے. تو حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہیں دہیہ کلی دوسرے وقتوں نہیں آ جاتے ہوں یا جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام ہی آتے ہوں؟ اس کو پہچاننے کا طریقہ کیا ہے, اس کو کیسے پہچانا جائے گا؟ تو آپ نے کہا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم, جب جبرائیل امین وحی لے کر آئے اور آپ سے اجازت مانگے تو آپ اجازت دینا, لیکن مجھے بتا کر اجازت دینا. تو ایک مرتبہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور آنے کے بعد بتایا حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہوئے ہیں. تو حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے سر سے دوپٹے کو سرکا لیا, بالوں کو کھلا رکھ لیا, بتایا نہیں, بیٹھ گئی گھر کے کنارے پر, کمرے کے کنارے پر گوشے میں بیٹھ گئی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کو کہہ رہے ہیں آئیے تشریف لائیے, اللہ کا کیا پیغام ہے, کیا وحی لے کر آئے ہیں, کلام پاک کی کون سی آیت لے کر آئے, آئیے تشریف لائیے. جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام قدم کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں لیکن پھر رک جاتے ہیں. اس کے بعد حضرت قتیدۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم جبرائیل کیا کر رہے ہیں؟ فرمایا قدم کو آگے بڑھاتے ہیں, قدم بڑھ نہیں پا رہے ہیں. کہا اب پھر جا کر دوسرے کنارے میں بیٹھ گئی, سر پر اوڑھ لیا, اپنی پنڈلی کو ذرا کھلا رکھ لیا. اس کے بعد کہا اب بلائیے جبرائیل امین علیہ الصلوۃ والسلام کو. جب بلایا تو پھر وہی ماحول تھا. پھر اس کے بعد کہا کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جبرائیل کیا کر رہے تھے؟ کہا قدم بڑھا رہے تھے, قدم نہیں بڑھ رہے تھے. کہا کہ اب اس کے بعد تیسرے کونے میں گئے, سر پر بھی دوپٹہ ڈال لیا, پیروں کو بھی ڈھک لیا, اپنے آستین کو, اپنے ہاتھ کو ذرا سا کھلا رکھ لیا. کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اب جبرائیل امین کو بلائیے. اب جو بلایا تو پھر قدم رک رہے ہیں. تین مرتبہ کے تین واقعے ہو گئے. اس کے بعد مکمل طریقے سے آپ نے پردہ کر لیا, گوشہ کر لیا. اس کے بعد کہا اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم اب بلائیے. تو حضرت جبرائیل امین آئے اور جو اللہ کا پیغام دینا تھا وہ دے کر چلے گئے. تو اس کے بعد اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
अम्मा खुदैजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा जो हमारी माँ है और पूरे कायनात की कियामत तक के आने वाले मुसलमानों की वालिदा है, उनसे पूछा कि बेगम क्या बात है कि तीन मर्तबा जिब्राइल के कदम आगे बढ़े और रुक गए? तो हजरत खुदैजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, मैं ये देखना चाहती थी कि वाकईतन जिब्राइल आ रहे हैं या दहिया कलबी जो सहाबी हैं जिब्राइल की गैर मौजूदगी में भी वो आ रहे हैं आपसे मुलाकात करने के लिए, आपका दीदार करने के लिए। तो मैं ये जानने के लिए पहली मर्तबा सर को खुला रखा और दूसरी मर्तबा पिंडली को खुला रखा और तीसरी मर्तबा मैंने आस्तीन को हाथ के खुला रखा। फरमाया अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, ऐ आयशा, ऐ खुदैजा, अल्लाह के इज्जत और जलालत की कसम, कोई फरिश्ता उस घर में कदम नहीं रख सकता जिस घर की औरत की ये कैफियत रहेगी। और घरों की औरतों की कैफियत क्या है? वो ये समझती हैं कि नमाज अगर पढ़ना है तो सर पर दुपट्टा डाल लिया, अजान हो रही है तो सर पर दुपट्टा डाल लिया, और हमेशा किचन में है या टीवी देख रही है, सर खुला हुआ है। अब ये सर खुली हुई, और ये बात याद रखें, नमाज ही में औरत को दुपट्टे की जरूरत नहीं, औरत घर में शौहर के सामने, बच्चों के सामने जब भी रहेगी ये फरकटे कपड़े पहनेगी, ये ढेरों समारों के और फैशनेबल ये अमेरिका के कुतियों के रंडियों के ये कपड़े पहनेगी। और एक बात याद रखे, जैसे बड़ों को हिगड़ों के कपड़े पहनना, रंडियों के कपड़े पहनना हराम है, बच्चों को भी ऐसे कपड़े नहीं पहना सकते। छोटी छोटी बच्चियां, 5 साल की बच्ची, 6 साल की बच्ची, और उसे फरकटा लिबास, इतना छोटा लिबास कि जिससे पेट दिख रहा है, बगल दिख रहा है, उसकी रानें दिख रही हैं, हराम है बच्चों को भी ऐसे कपड़े पहनाना। अब बनाओ बंगले, बनाओ, और बनाने के बाद जोरू के गुलामों, जोरू के नाम पर नूर मंजिल उस जो है अजीमा मंजिल, फुला मंजिल, मुश्तरी मंजिल नाम रखो, और घर के अंदर रंडियों को पालो, खुदा की रहमतें आएंगी, खुदा की बरकतें आएंगी। कायनात की सबसे कीमती औरत, कायनात की मुसलमानों की अम्मा हजरत खुदैजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला के घर से बढ़कर कोई घर हो सकता है? आखा से बढ़कर कोई मर्द हो सकता है? आखा से बढ़कर कोई नेक हो सकता है? आखा के घर में अम्मा खुदैजा के मौजूदगी में सर के बाल खुले हुए हो, जिब्राइल नहीं आ सकता तो सूट खोर के घर में, दाढ़ी मुंडाने वाले के घर में, टीवी बजाने वाले के घर में, रिश्वत खाने वाले के घर में, नाटक सीरियल देखने वाले के घर में, चिट फंड चलाने वाले के घर में क्या रहमत के फरिश्ते दाखिल होंगे? अगर कोई कहता है भाड़ में जाए, रहमत का फरिश्ता आए ना आए, मेरी रोटी तो पक रही है, मेरा दुकान तो चल रहा है, मेरी गाड़ी चल रही है, हाँ पता नहीं लगेगा, रूह निकालने कौन आता है? मरा हुआ दादा, अल्लाह कहते हैं जा तेरे पोतरे की रूह निकाल के ला, या मरी हुई दादी को कहते कि जा तेरी पोतरी की रूह निकालते कौन है? अब तक आपने क्या सुना? रूह निकालते, जान निकालते कौन है? जान निकालते हैं फरिश्ते, मलकुल मौत, मलकुल मौत हेड कांस्टेबल है, उनका स्टाफ है, उनका अमला है। वो अमला दो किस्म का है, एक काफिरों की रूह निकालने वाला, एक बदों की रूह निकालने वाला, एक नेकों की रूह निकालने वाला। अब तुम कहोगे भाड़ में जाए, फरिश्ते रहमत के आए ना आए, मेरे बच्चे पैदा हो रहे हैं, मेरी बीवी मुझसे खुश है, मैं जोरू की गुलामी कर रहा हूँ, मैं सीरियल देख रहा हूँ, मेरी बच्ची की जो है हल्दी लग रही है, मेरा बच्चा कॉन्वेंट में जा रहा है, पता चलेगा जब रूह निकलेगी, रहमत का फरिश्ता रूह निकालने के लिए आएगा। लेकिन घर के अंदर ये तमाम अजाब की चीजें होंगी, रहमत का फरिश्ता अपने कदम को पीछे हटाकर वापस चला जाएगा। अब कौन सा फरिश्ता आएगा? कुत्तों की रूह निकालने वाला आएगा। अब फरिश्ता आएगा भेड़ों चमारों की रूह निकालने वाला फरिश्ता आएगा, तब पता लगेगा कि दुनिया में मौलवी क्या कहता था, सब पता लगेगा। वल सब पतिशा इला रब्बी का यो मरीदी इलमता, ये पिंडलियां जब मिलेंगी, ये एड़ियां जब लगड़ी जाएंगी, और ये जो काफिरों समारों मुशरिकों और गाय का पेशाब पीने वालों की रूह निकालने वाले फरिश्ते तुम्हारी बाप की रूह निकालेंगे, तुम्हारी जोड़ों की रूह निकालेंगे, तुम्हारी रूह निकालेंगे,
تب بات سمجھ میں آئے گی کہ رحمت کے فرشتوں کا فائدہ کیا ہو اور رحمت کے فرشتے نہ آنے سے گھر کے اندر نقصان کیا ہوتا ہے. تو اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الدار الواقع سے جو فرمایا, یہ مطلب نہیں کہ کوئی آدمی حویلی بنا دے, کوئی آدمی چوڑا گھر بنا دے, گھر چھوٹا ہی ہو لیکن اس گھر کے اندر رحمتیں ہوں, اس گھر کے اندر برکتیں ہوں, اس گھر کی بیٹیاں حضرت فاطمہ کی طرح ہوں, اس گھر کی عورتیں اماں خدیجہ کی طرح ہوں, اس گھر کا ماحول حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے ماحول کی طرح ہو, اس گھر کے نوجوان حضرت حسن اور حضرت حسین کی طرح ہو, اس گھر کے بڑے حضرت علی اور صدیق اور فاروق کی طرح ہو, تو وہ گھر جنتی گھر ہے اور وہ گھر جو ہے بہترین گھر ہے. جس گھر کے اندر لنڈیاں پلتی ہو اور جس گھر کے اندر امریکہ کی نقالی کی جاتی ہو اور جس گھر کے اندر برتھ ڈے کا کیک کاٹا جاتا ہو اور جس گھر کے اندر جنوبی کتے رہتے ہو اور جس گھر کے اندر ناچ گانا ہوتا ہو, وہ گھر نہیں وہ قبرستان ہے, وہ مکان ہے, وہاں خدا کی رحمتیں اور وہاں خدا کی برکتیں داخل نہیں ہو سکتی. تو اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی جو تین چیزیں ایک مسلمان کے لیے پسند فرمائی, ان میں سے ایک گھر, وہ گھر ہو کہ آدمی تھکا ماندہ گالیاں سن کر پریشانیاں سن کر, میں نے آپ کو بتایا اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم سات زمین اور زمین کی مخلوقات آپ پر قربان, سات آسمان اور آسمان کی مخلوقات آپ پر قربان, عرش آپ پر فدا, کرسی آپ پر فدا, روئے آپ پر فدا, جنت کی نہریں آپ پر فدا, لیکن آپ کام گئے صحیح وہی کو لے کر. گھر کیسا ہو, گھر والی کیسی ہو, کہ گھر کے اندر جب گئے گھر تھا چھوٹا, وہ گھر کی عورت تھی پیون لگے کپڑے پہننے والی پاخا کرنے والی, لیکن مرد جب گھر کے اندر جائے انکا نتصل الرحمۃ وتقسم المعدوم وتحمل السلا, اور اس گھر کے اندر جنت کا نمونہ انہوں نے بنایا, آپ کو دلاسا دیا, آپ کی پریشانی کو ختم کیا, آپ کی مصیبت کو ختم کیا, آپ کی تکلیف کو ختم کیا, تو یہ گھر جنت کا نمونہ ہوتا ہے. یہ گھر کی عورت جنت کی جو ہے حور سے قیمتی عورت ہے. یہ جس گھر کے اندر نیکی کا ماحول نہیں ہوتا, جس گھر کے اندر تلاوت کا ماحول نہیں ہوتا, جس گھر کے اندر نماز کا ماحول نہیں ہوتا, اللہ کی قسم اسے موت کے بعد جہنم دیکھنے کی ضرورت نہیں, اسے مرنے سے پہلے یہ گھر ہے. جانے کے بعد ماں شکایتیں کر رہی ہے, بیٹیاں کچھ کہہ رہی ہیں, بیوی کچھ کہہ رہی ہے, یہ مصیبتوں سے تھکا مارا گھر کے اندر گیا, وہاں ایک مہا بھارت قائم ہے اور وہاں ایک جھگڑا قائم ہے, نہ رات کو چین سنین آتی ہے, نہ گھر میں طبیعت لگتی ہے, شراب پینے کے لیے نکل گیا, کیرم بورڈ کھیلنے کے لیے نکل گیا, انٹرنیٹ پر چیٹنگ کرنے کے لیے نکل گیا, آوارہ کتوں کی طرح روڈوں کے اندر مٹر گشتی کے لیے نکل گیا, سلیما دیکھنے کے لیے نکل گیا. یہ گھر نہیں, یہ جہنم کا نمونہ ہے. اس گھر کو جنت بنانے کے لیے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کی جو تین چیزیں پسند فرمائی, ایک تو کہا کہ گھر رحمتوں والا برکتوں والا, اور دوسرے فرمایا کہ بل جار الصالح, نیک پڑوسی. نیک پڑوسی کیا ہوتا ہے آپ ذرا سمجھے, میں نے آپ کو گزشتہ جمعہ بتایا پڑوسی کے حقوق کیا ہیں. ایک تو پڑوسی وہ ہے جو ہمارے گھر سے سٹا ہوا ہے, ہمارے گھر سے لگا ہوا ہے. میں نے بتایا کہ اس کے اتنے حقوق ہیں کہ ہمارے گھر میں کچھ پکتا ہے تو اسے دے کر بھیجنا, خوشیوں میں شامل ہونا, دکھ میں شامل ہونا, ہمارے کسی عمل سے اس کو تکلیف نہ دینا. لیکن ایک حدیث میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا سکھائی امت کو, آپ نے فرمایا اللہم انی اعوذ بک من جار السوء فی دار المقام, اے اللہ میں برے پڑوسی سے پناہ مانگتا ہوں اپنے ساتھ رہنے والا پڑوسی, فإن جار البادی یتحول, اس لیے کہ ایسا پڑوسی جو کبھی کبھی ملتا ہے وہ چھوٹ بھی جاتا ہے. آپ ٹرین میں سوار ہوئے, ایک پڑوسی ہے, آپ سگریٹ نہیں پیتے, آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے, وہ سگریٹ پی رہا ہے, وہ بیڑی پی رہا ہے, وہ بانگ چبا کر تھوک رہا ہے, چیوٹے اڑ رہے ہیں, تو امید تو ہے کہ اگلی
अगले स्टेशन पर उतर जाएगा, अगले स्टेशन पर उतर जाएगा, चलो वो नहीं वो नहीं वो नहीं, आखिर चेन्नई तक आ गया, बंबई तक आ गया, दिल्ली तक आ गया, कलकत्ता तक आ गया, वहां तो भी फड़ जाएगा। सैन्ना जारल वादियती यतहवलु, आपने फरमाया ऐसा बुरा पड़ोसी कि जो हमें वक्तन फवक्तन मिलता है, यतहवलु वो छूट भी जाता है, वो निकल जाता है, लेकिन ऐसा हमसाया जो हमेशा साथ रहने वाला हो, ए अल्लाह मैं पनाह मांगता हूँ उस हमसाये की बुराई से, उस बुरे हमसाये से। आप इशारा समझ रहे हैं, अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आम पड़ोसी है, एक आपने जो है किराए पर घर लिया या एक अपार्टमेंट में घर लिया, ऊपर वाला नीचे वाला दाएं वाला बाएं वाला बुरा पड़ोसी है, आपका अग्रीमेंट कितने दिनों का है? 11 महीने का। चलो 11 महीने के बाद आपने अपने मकान को बदल दिया, फइन्ना जारल बादियती यतहवलु, जो वक्तन फवक्तन पड़ोसी मिला करते हैं, 11 महीने के बाद अग्रीमेंट खत्म हुआ, आपको इख्तियार, इस बुरे पड़ोसी को आपने छोड़ दिया, कहीं और चले गए, वहां बुरा पड़ोसी मिला और उसको छोड़ दिया, कहीं और चले गए। लेकिन अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां पड़ोस के बुराई के बारे में, बुरे पड़ोस से पनाह के बारे में इस हदीस में इशारा दिया, वही इशारा दिया एक मर्द को कि बुरी औरत से वो पनाह मांगे, एक औरत को कि वो बुरे मर्द से वो पनाह मांगे। इंसान की जिंदगी की असल जो जिंदगी होती है वो मियां बीवी की जिंदगी है, वो शादी शुदा जिंदगी है। शौहर पनाह मांगे ऐसी औरत से जो औरत उसकी बुरी पड़ोस बनकर उसके हमसाये की तरह, आमिलों की जुबान आपने सुना होगा कि हम जात, इंसान जब पैदा होता है इंसान के साथ एक शैतान और एक फरिश्ता अल्लाह ताला पैदा करते हैं, तो कुछ आमिल क्या करते हैं, इंसान के साथ जो शैतान पैदा हुआ वो शैतान इंसान की फसलतों को जानता है, फितरतों को जानता है, तो उसे काबू में करते हैं, उसे कंट्रोल में करते हैं। वो शैतान और वो इंसान, वो फरिश्ता, दोनों इंसान के साथ मर से दम तक लगे हुए रहते हैं, उसको कहते हैं हमजान। ये जो बुरा पड़ोसी है जिसकी पनाह मांगने से जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई, ये वो बुरा पड़ोसी है जो किसी मर्द के लिए औरत की शक्ल में मिल जाता है और किसी औरत के लिए बुरे मर्द की शक्ल में मिल जाता है। अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक मुसलमान की सआदत और खुशनसीबी में से एक बात है कि जहाँ रहमतों वाला, बरकतों वाला, खैर आफियत वाला घर, उसके लिए बाई से सआदत है। इसी तरह किसी मर्द को नेक बीवी का मिलना और किसी औरत को नेक मर्द का मिलना, ये मुसलमान की सआदत और खुशनसीबी में से है। हदीस पाक में आता है जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को कदम कदम पर दुआएं सिखाई ना, कपड़ा पहनने की दुआ, बैतुल खला जाने की दुआ, आने के बाद की दुआ, गुस्ल से पहले की दुआ, गुस्ल के बाद की दुआ, वुजू से पहले की दुआ, वुजू के बाद की दुआ, वजू में हाथ धोते वक्त दुआ, कुल्ली करते वक्त दुआ, मुंह धोते वक्त दुआ, मसा करते वक्त दुआ, एक एक अजू को धोते वक्त अल्लाह के हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को दुआएं सिखाई। एक दुआ ये भी सिखाई कि आप ये दुआ करें, हम ये दुआ पढ़े, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इमरातिन तुशय्यिबुनी क़ब्ल अल-मशीब, ए अल्लाह ऐसे बुरे पड़ोसी, बुरा पड़ोसी होना इंसान की सआदत में से नहीं है, जैसे बुरा पड़ोसी इसको तो आप बदल सकते हैं, जाती मकान है, मेरा अपना खास घर है, मेरे घर के बाजू एक बुरा पड़ोसी है, मुझे गाने पसंद नहीं गाने डालता है, मुझे कवाली पसंद नहीं कवाली डालता है, मैं इतना तो कर सकता हूँ कि अपने जाती घर को किराए पर देकर मैं खुद कहीं और किराए का मकान ले सकता हूँ। सैन्ना जारल बादियती यतहवलू, ये जो गंदा पड़ोसी है किसको बदला जा सकता है, ऐसे बुरे पड़ोसी से पना मांगता हूँ कि दारिल मकाम, जो हमजात की तरह हमारे साये की तरह, आप धूप में जाएं, आपका साया जमीन पर पड़ता है, इस साये को आप अपने से जुदा कर सकेंगे, आप
نہیں کر سکتے تو اسی طرح ایک مرد کے لیے ایک عورت کے لیے ایک مرد اگر وہ نیک مل جائیں کائنات کی سب سے قیمتی دولت اسے مل گئی، اگر وہ برے مل جائیں کائنات میں اس سے بد نصیب اور کوئی نہیں۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم پر رحم کرتے ہوئے کرم کرتے ہوئے آپ نے دعا ہمیں سکھائی، تلقین فرمائی، اللہم انی اعوذ بک، اے اللہ میں پناہ چاہتا ہوں اس عورت سے، کون سی عورت؟ تشیبونی، جو مجھے بوڑھا بنا دے، مجھے بوڑھا بنا دے۔ بات میں سمجھاؤں گا، میں قبل المشیب بڑھاپا آنے سے پہلے، بال سفید ہونے سے پہلے، ہڈیوں کا گودا ختم ہونے سے پہلے، آنکھوں کی بینائی جانے سے پہلے، کمر جھکنے سے پہلے، عورتوں میں اگر مکر آ جائے، عورتیں شر پر آ جائیں، عورتیں برائی پر آ جائیں، عورت برا پڑوس بن جائے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں پناہ مانگو اسی عورت سے جو عورت تمہیں بوڑھا ہونے سے پہلے بوڑھا بنا دیتی ہے۔ خرچے لگا دے دیے، ہر شادی کے لیے نیا جوڑا، ہر شادی کے لیے گئی، اپنے بہنوں کے لیے، اپنی ماں کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے کھاتی ہے دو روٹی، مرد کھاتا ہے تین روٹی، اور گھر کے اندر اتنا پکا کر چٹی میں ڈال رہی ہے، اور گھر کے اندر بانج عورت کی طرح کٹا کر نہ لگے اور نسیں کٹا کر عام ماحول، عام ماحول جس کو دیکھو اس نے رب کو کٹا لیا ہے۔ حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کی علامتوں میں سے علامت یہ ہے کہ عورت بچہ جننے کو برا سمجھے گی، بچہ پیدا، شادی کیوں کی اس نے، کیا ضرورت تھی شادی کرنے کی؟ تزوج الودود البلود فإني أباهي بكم بكثرة الأمم، آپ نے فرمایا محبت کرنے والی، بچے زیادہ جننے والی عورت سے نکاح کرو، میں قیامت کے دن فخر کیا کروں گا اپنی امت کی زیادتی پر۔ ایک بچہ پیدا ہونے کے بعد لوگ پوچھتے ہیں کہ کتنے سال کا فاصلہ رکھا جائے، کیا یہ کہ نس کاٹ دی جائے یا نس بندی کر لی جائے؟ عورتوں کی پیدائش کو بہت سمجھ کر جو عورتیں بانج بنی ہوئی ہیں وہ کان کھول کر سنیں، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا تیرے گھر کے اندر پھٹی ہوئی حصیر کا ٹکڑا، پھٹے ہوئے بوریے کا ٹکڑا، ایک چھوٹے سے حصیر کا ٹکڑا ہاتھ میں مل جاتا ہے، ٹاٹ مل جاتا ہے، آپ نے فرمایا یہ بہتر ہے اس بانج عورت سے، یہ تجھے نفع دے گا، ٹھنڈ کے اندر اس کو جلا لے گا، ہاتھ پھینک لے گا، وہ بانج عورت اس کی بیماریوں کو پال، اس کے نخرے کو سہنا، اس کی گالیوں کو سہنا، اس کی تکلیف کو سہنا، اور بوڑھے ہونے سے پہلے بوڑھا بنانے کی صفت اس میں بانج بننا آج کی عورتوں کی شان ہے۔ مردوں کو غلام بنانا، مردوں کو نوکر بنانا، مردوں کو اشاروں پر نچانا، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو دعا بتائی کہ تم دعا کرو اللہم انی اعوذ بک من امراۃن تشیبنی قبل المشیبا، جو بوڑھا ہونے سے پہلے ہمیں بوڑھا کر دے۔ دیکھو کمرے جھک گئی، بینائی چلی گئی، چہرے پر دھول لگی ہوئی، کپڑوں کا پتا نہیں، بالوں کا پتا نہیں، کیا بیوی کے لیے، اولاد کے لیے، میرے مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے؟ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعا کرو اللہم انی اعوذ بک من جاری سوء فی دار المقامہ، اے اللہ ایسا برا پڑوسی جو ہم ذات کی طرح، سائے کی طرح ہمارے ساتھ چپکا رہے، وہ عورت جو ہم ذات کی طرح پڑوسن بن کر ہمارے ساتھ چپکی رہے، وہ بری عورت سے اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں، وہ برا مرد جو عورت کے ساتھ چپکا رہے، عورت دعا کرے اے اللہ اس برے مرد سے میں پناہ مانگتا ہوں۔ کیا نہیں ہو رہا ہے؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نے کیا ہمارے شادیوں کا پوسٹ مارٹم نہیں کیا، ہماری شادیوں کا خلاصہ نہیں کیا؟ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو کسی نے پوچھا معزن نکاح، نکاح کیا ہوتا ہے؟ آج جو چل رہا ہے ماحول، حالانکہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے زمانے میں، صحابہ کے دور میں شادیاں خوشیاں لایا کرتی تھی، عورتیں گھر کے فقر پاکوں کو دور کیا کرتی تھی۔ ایک صحابی غریب تھے، اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح کر لو، کہا یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں پیٹ نہیں پال سکتا،
اب عورت کو لا کر بچے پیدا ہوں گے کہاں سے مالوں کا؟ فرمایا نکاح کر لو، نکاح کیا غریبی نہیں گئی. پھر شکایت کی، اے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا تھا نکاح کرنے کے لیے، غریبی نہیں گئی، فخر و فاقہ نہیں گیا، تنگ دستی نہیں گئی. آپ نے فرمایا پھر سے نکاح کر لو. اب نکاح کیا پھر فخر و فاقہ نہیں گیا، آ کر شکایت کی، فرمایا کہ پھر سے نکاح کر لو، اللہ کا قرآن جھوٹا نہیں ہو سکتا. یکونوا فقراء یغنکم اللہ من فضلہ، اگر لوگ فقیر ہوں گے نکاح کے صدقے میں وہ مالدار ہو جاؤ گے ہو جائیں گے. اگر کسی مرد نے نکاح کیا، نکاح کے بعد فقیری آ گئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نکاح اللہ اس نکاح کو اللہ نے قبول نہیں کیا. اگر کسی نے نکاح کیا، نکاح کے بعد مال کے اندر بڑھوتری آ گئی، نکاح کے بعد ترقی آ گئی، نکاح کے بعد فخر و فاقہ دور ہو گیا، نکاح کے بعد خوشحالی آ گئی، تو یہ سمجھنا اللہ تعالیٰ نے اس نکاح کو قبول کر لیا. اور کلام پاک کے اندر جو بات فرمائی گئی، ان یکونوا فقراء یغنکم اللہ من فضلہ، اگر تم فقیر ہوگے اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے تمہیں مالدار کر دے گا. تو عورت جو ہوتی ہے اپنے ساتھ خوشحالی لاتی ہے، عورت فخر فاقے کو دور کرنے کی تعویذ ہے، عورت گھر کے اندر آتی ہے رحمتیں لے کر آتی ہے، برکتیں لے کر آتی ہے، مرد کی بیماریوں کو دور کرتی ہے. حدیث پاک میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ایسی عورت سے نکاح کرو کہ تم اگر اس کو دیکھو تو وہ تمہیں خوشی دے، خوشی دے. ایسا نہیں کہ فون بج رہا ہے، اب اگر کوئی ایسی ٹیکنالوجی آئے اور سائنس ایسی ترقی کرے کہ فون کرنے والی عورت کھانسے تو اس کا بلغم اس کے منہ پر لگے گا. اب جو فون آتا ہے چاہے کھانسی ہو رہی ہے صبح کی خبر ہے، دوپہر کی خبر نیچے کے پیٹ میں درد ہے، چار بجے کی خبر اوپر کے پیٹ میں درد ہے، اور مغرب کی خبر یہ ہے کہ بچے ستا رہے ہیں، اور عشاء کی خبر یہ ہے کہ چکر آ رہا ہے، مچھلی ہو رہی ہے. اگر کوئی ایسا جو ہے سائنس اور ٹیکنالوجی ترقی کرے کہ آج مرد فون کریں گے اپنی بیوی کا، اٹھائیں گے کہیں بلغم لگا ہوا ہوگا، اور کہیں پھونک کے چیٹے ہوں گے، اور کہیں خون کا فوارہ لگا ہوا ہوگا، اسی عورت سے اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگنے کی ہدایت دی. عورت وہ ہے کہ جسے دیکھ کر مرد کی شہوت کو تقویت ملے، مرد کا جی چاہے کہ میں اس سے صحبت کروں، میں کھلے الفاظ میں کہہ رہا ہوں، یہاں سے جانے کے بعد آپ گالی دینا یا کوئی اور بات کہنا، لیکن حدیث کا مفہوم یہی ہے کہ تم اس کو دیکھو وہ تم کو خوش کر دے. وہ کیسے خوش کرتی ہے؟ بیماریوں کی ایک ایسی فہرست بتاتی ہے، وہ مطالبات کی اتنی بڑی لیسٹ بتاتی ہے کہ حدیث پاک کے اندر جس برے پڑوسی سے پناہ مانگنے کے لیے کہا گیا، اللہ کی قسم یہ وہی بری پڑوسن ہے جو بھوتن کی شکل میں خدا نے ہمارے اعمال بد کے لیے کے سرے میں اللہ نے ہمارے اوپر مسلط کر دیا. اذا رأیتم تسرنی، جب تم اس کو دیکھو وہ تمہیں خوش کر دے. ہر مرتبہ آج تو تین من عورت کام کر رہی ہے، جن اولاد نے جن بچوں نے ماں کی خدمت نہیں کی، یہی بیوی ماں بنی ہوئی ہے اور وہ اس کی خدمت بھی کر رہے ہیں، پیر دبا رہے ہیں صاحب، جس کے آدھی رات تک جگے کیوں، بیگم کے پیر دبا رہے تھے، بیگم کو دوا پلا رہے تھے، بیگم شوہر کو خوش کرنے کے لیے آئی تھی، بیگم مرد کے ایمان کو آدھا کرنے کے لیے آئی تھی. حدیث پاک میں کہا کہ جو مسلمان نکاح کرتا ہے اس کا آدھا ایمان مکمل ہو جاتا ہے. فَلْيَتَّقِ اللَّهَ فِي الْمِثْلِ الْبَاقِي، حدیث کہتی ہے وہ آدھے ایمان کی فکر کرے، آدھا یہاں رہا سہا ایمان بھی جا رہا ہے. رہی صحیح نمازیں، نمازیں ہیں وائبریٹ میں وہ بیل ہے، سجدے میں گئے ہوئے ہیں کھڑ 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 کر رہا ہے، سجدے میں سبحان ربی العالی آپ پڑھ رہے ہیں. تھوڑی کوئی طبیعت خراب ہوئی ہوگی، سجدے میں سبحان ربی العالی آپ کہہ رہے ہیں، اور دل کے اندر اور دماغ کے اندر یہ سب چھوڑیے، آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آپ کے دیکھنے صحیح ہو جائے گا، وہ آپ کے دیکھنے صحیح نہیں ہوگا، اس کی طبیعت کچھ ہوئی ہوگی. وہاں سے دل کے اندر یہ تصور ہے اور دماغ کے اندر یہ تصور ہے کہ خدا جانا ہے اب یہ کون سی پریشانی کی اطلاع آ رہی ہے. کسی ہاسپٹل میں بیماریوں کا اتنا اندراج نہیں ہوتا جتنا کوڈوں کے اندر، موبائلوں کے اندر مطالبات آتے ہیں، بیماریوں کی فہرست آتی ہے،
اور تقاضے آیا کرتے ہیں ایسی بری عورت سے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگنے کے لیے کہا ہے. اگر ایسی بری عورت ملی ہوئی ہے, خدا نہ کرے ایسی بری بھوتن ملی ہوئی ہے, ایسی بری پڑوسن ملی ہوئی ہے, حدیث تو ہے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تلقین فرمائی, اللہم انی اعوذ بک من جار السوء فی دار المقامۃ, اے اللہ ہم برے پڑوسی سے پناہ مانگتے ہیں. قرآن ہے, قرآن کے اندر دعا سکھائی, ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین, اے اللہ ہماری بیوی کو ہمارے بچوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. کیا ٹھنڈک ہے, گئے تو ایسی بری حالت میں کہ اس کے سامنے جو نوکرانی ہو تو ایسے مانو گئی بیوٹی جو ہے کانٹیسٹ میں شریک ہو کر آئی ہوئی ہے, اور یہ بندھن ہے ابھی بیت الخلاء کو صاف کرنے والی ہے. یہ سب ماحول بنانے والے آج کے ہجڑے جورو کے غلام مرد ہیں, عورتوں کے ماحول کو اتنا خراب کر دیا ہے جو حدیث کے اندر بتایا گیا, جاری سو برا پڑوس بری عورت فی داری مقامہ, یہ ان لوگوں نے کیا ہوا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے یہ جو کہا گیا محبت کرنے والی بچہ جننے والی, ایک سوال یہ نہیں آتا شادی کرنے سے پہلے کیسا معلوم یہ محبت کرے گی, شادی کرنے سے پہلے کیسے معلوم کہ بچے پیدا کرے گی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات بغیر مطلب کے نہیں کہتے, بغیر وجہ کے نہیں کہتے. ارے بھائی ہم جو ہے ایک لڑکی کو دیکھنے جا رہے ہیں, وہ لڑکی محبت کرے گی یا نفرت کرے گی, وہ لڑکی بچے پیدا کرے گی یا کٹا کر نس یجمانی بیٹھ کر پیٹ کو بھگائے گی, کیا کرے گی وہ کیسے پتا. تو علماء نے کہا ہے اس کے خاندان کو دیکھو پتا نہیں چلتا, اس کی اماں کے کتنے بچے ہیں, اس کی اماں کا شوہر کے ساتھ کیا سلوک ہے, اس کی بہنوں کا نکاح ہوا ہے, وہ بہنیں اپنے شوہروں کو غلام بنا کر ہیں, ریموٹ ہاتھ میں رکھ کر نچا رہی ہے, ماں باپ سے کٹانے والی ہیں, اور عیش کی زندگی گزار کر بازار دیکھ روز نہیں نظر آ رہا ہے. بہنوں کی فطرت عام طور سے ایک ہوتی ہے, ماں کی عادت عام طور سے لڑکیوں میں آتی ہے. تو حدیث کے اندر جو یہ بات کہی گئی تزوج الودود الولود, کہ تم محبت کرنے والی اور بچہ جننے والی عورت سے نکاح کرو, تو ایسی عورت کو نکاح کرنے سے پہلے دیکھو کہ ماں اس کے شوہر کو غلام بنائی ہوئی ہے, نہ بابا ایسی عورت کی طرف قدم نہ اٹھاؤ, تمہیں یہ غلام بنا کر. اور ہے یہ آج جن عورتوں نے اپنے شوہروں کو غلام بنایا ہوا ہے, اگر ان کے ماں باپ زندہ ہیں تو دیکھو کمینے بوڑھے ہو گئے ہیں لیکن وہ بڈھی بڈھے کو ہاتھ پر نچا رہی ہوتی, بڈھے کو غلام بنائی ہوئی ہے. دیکھو یہ آنکھوں سے دیکھو, نبی کی حدیث خدا کی قسم جھوٹی نہیں ہو سکتی. جن لوگوں کی شادی نہیں ہوئی, جن لوگوں کے نکاح نہیں ہوئے, بڑے خوش قسمت ہیں وہ جس حدیث کو سامنے رکھ کر لڑکی کا ایسا انتخاب کرے, اور ایسے برے پڑوسی جو برا ہونے سے پہلے ہمیں برا بنا دیتی ہے عورت, اس کو بچنے کے لیے حدیث پاک میں کیا تدبیریں بتائی گئی, ہمارے اولیاء نے ہمارے بزرگوں نے کیا تدبیریں بتائی. یہ تو مستقل ایک الگ عنوان ہے, لیکن علماء سے پوچھ کر استخارہ کر کر اور اللہ سے رائے مشورہ کر کر بڑوں سے رائے مشورہ کر کر آپ اپنے قدم کو آگے بڑھا سکتے ہیں, کچھ نصیب ہیں. لیکن جن کی بد نصیبی میں اور جن کی جھولی میں ایسی بد نصیب عورتیں, ایسی بری خصلت کی بھوتن عورتیں سوار ہو گئی ہیں, اب سوائے دعا کے اور تدبیر کے مرد بنے, مرد بنے, عورت کے غلام نہ بنے, مرد بنے. الرجال قوامون علی النساء, اس کا مظاہرہ کرے. دیکھو یہ آدمی ہے اللہ کے گھر میں جا کر اعتکاف کر لیتا ہے اور اللہ سے دعا کرتا ہے یا اللہ مجھے بچے دے دے, اور نکاح نہیں کرتا. کائنات میں اس سے بڑا کوئی بیوقوف ہوگا؟ آپ تو دعا کرتے ہیں اللہم انی اعوذ بک من جار السوء, اے اللہ وہ بری پڑوسن ہمزاد بھوتن عورت جو ہمارے ہمزاد کی طرح سائی کی طرح ہم سے چپکی ہوئی ہے, مولا اس کے شر سے میں پناہ مانگتا ہوں. یہ تو ہو گئی دعا, لیکن اس دعا کے ساتھ دعا یہ ہے کہ آدمی اس کو کیسے ہینڈل کرنا, کیسے اس کے ساتھ معاملہ کرنا, نمازوں کو جلانا, ذکر کی پابندی کرانا, تلاوت کرانا, مرد کی اہمیت اس کے دل میں بتانا, غلامی کے توق کو اس سے چھیننا, یہ تدبیر جب تک اختیار نہیں کرتا اس وقت تک وہ گھر رحمتوں والا گھر نہیں ہو سکتا, اس وقت تک وہ گھر برکتوں والا نہیں ہو سکتا.
अरे पहली औरतें बच्चे नहीं जना करती थी, क्या पहली औरतें घरों को नहीं चलाया कर? हमने अपने बचपन में देखा ये जो धान आती है, अब तो हर चीज रेडीमेड है, फुल्ली ऑटोमेटिक है, कपड़े डाल दिए, टाइमर सेट कर दिया और बेगम साहिबा रिमोट लेकर जाकर सास बहू के सीरियल पर बैठ गई और यहाँ कपड़े भीग भी गए, कपड़े जो है धुल भी गए, कपड़े खंगाले भी गए, कपड़े 50% सूख भी गए। अब ये उठाकर डालने के लिए एक नौकरानी चाहिए। हमने देखा मिर्चे आया करती थी साड़ी, मुसल के अंदर औरतें अल्लाह का नाम ले लेकर मिर्चों को कूटा करती थी। अब बटन डालो, आपका जो है हीटर का पानी गर्म हो गया, वो जो है समावर हुआ करता था, कोयले भीगे आ जाते थे, लकड़ियां भीगी आ जाती थी, तो बच्चों को मार मार कर घर की ताली नानी भेजी, जाओ सूखी लकड़ियां लेकर आओ, सूखा कोयला लेकर आओ, पानी नहाना, पानी को गर्म करना, मुस्तकिल जंग हुआ करता था पहले जमाने में। अब ये बटन डाला, ये बटन भी अब कौन डालेगा? ये जोरू का गुलाम डालेगा, ये टवाल छिड़क कर जाकर रखेगा, उसके बाद 11:30 बजे होटल का नाश्ता लाकर बम्मन ज्यादा बम्मन की औलाद जोरू को उठाएगा। ये मर्द की औलाद है। मैं कहता हूँ जो औरतें अपने शौहर को गुलाम बनाई हुई हैं और नौकर बनाकर उंगलियों पर नचा रही हैं, ऐसी औरतों को अपने घर में भी जमाओ नहीं। इसलिए औरत जैसे खरबूजा खरबूजे को देखकर रंग पकड़ता है, ये औरतें आकर क्या पूरा घर का काम तुम्हें करती ना, तुम्हारे मर्द को जरा भी दिल में रहम नहीं, अब ये स्पिन मार कर जाएगी, अब उसको इशार कर जाएगी। अल्लाह के हबीब पाक जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे मर्द के लिए इस भूतन औरत से पना मांगने के लिए कहा, तुम भी पना मांगो, खुदा उसके साये से हमारी हिफाजत करे, वरना घर बर्बाद हो जाएंगे। घर की औरतें अपने हाथ से काम करना हजरत फातिमा रजी अल्लाह तआला की सुन्नत है। घर की औरतें अपने हाथ से कपड़े धोना हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला की सुन्नत है। आज सब कुछ मशीन रहकर नारियल पीसना औरत के लिए सिलबत्ते पर कितना मुश्किल काम था, अब मिक्सी के अंदर डाला, ग्राइंडर के अंदर डाला, बटन दबाने के लिए काम वाली चाहिए, बटन दबाने के लिए, टमाटर को पीसने के लिए काम वाली चाहिए, प्रेशर कुकर को चूल्हे पर चढ़ाने के लिए, और वक्त होने के बाद 3 सीटी 4 सीटी के बाद ये बेगम याद का पेट फुलाई हुई सारे खानदान को दिखा रही है। खानदान वाले समझ रहे हैं कि अब खय करेगी तब खय करेगी, अल्हम्दुलिल्लाह खुशखबरी, यहाँ बैठ बैठ कर कुत्ते की तरह खाकर पेट फुकाई हुई है। अब वो जो कुकर उतारेगी वो काम वाली उतारेगी, झाड़ू देगी काम वाली देगी। अल्लाह के हबीब पाक मामूली ना समझना, नबी करीम जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस औरत से बुरी औरत से पना मांगा वो ऐसी ही बुरी औरत है। एक किताब के अंदर वाकिया लिखा है, एक औरत उसका शौहर तिजारत को जाया करता था और जब तिजारत को गया उस औरत ने अपने जो खालिद का घर वाला जो मर्द था उसके साथ वो जिना कर बैठी, जिना कर बैठी। कलाम पाक में उस औरत का तज़किरा है और अल्लाह ताला ने फरमाया, बड़े बड़े अकलमंद, बड़े बड़े होशियार, बड़े बड़े चालाक औरतों की मक्कारी के सामने, औरतों के फितने के सामने, औरतों की अय्यारी के सामने बाहर इमाम बने फिरते हैं, डाकू बने फिरते हैं, विलन बने फिरते हैं। मोबाइल के अंदर आपने रिंगटोन सुना, ये डान है जिसको 11-12 मुल्कों की जो है पुलिस तलाश कर रही है, उसको 11 मुल्कों की पुलिस तलाश कर रही है। ये डान जोरू के पास जाकर गुलाम हो जाता है, जोरू का एक नंबर का गुलाम है। फरमाया इनका मकर और इनकी साजिश ऐसी है कि इसकी वजह से पहाड़ भी काम जाते हैं, पहाड़ काम जाते हैं। कुरान शरीफ की आयत है, इनके मकर से पहाड़ हल जाते हैं। उस औरत ने जिना किया और जिना करने के बाद जब खामिन घर के अंदर तोता पला हुआ था, अल्लाह ने तोते को ये हकीकत और कुदरत का अतिया इनायत किया था कि घर में जो बात होती वो तोता बोल दिया करता था। जब शौहर लौट कर आया तिजारत से तो तोते ने सारे तस्करे को कह दिया और अल्लाह ने उसे कुदरत से जुबान दे दी। उसने कहा कि आपकी बेगम साहिबा ने और फला काम करने वाले खालिम ने दो कमरे के अंदर गए और वो मुंह काला कर आ गए, उनके चेहरों से नहुसत टपक रही थी, इसके बाद उन्होंने गुस्ल किया। इसने कह दिया, शौहर ने
बेगम को कहा ये क्या खबर सुन रहे हैं बेगम साहिबा। तो उसने सर पर कुरान ले लिया, सर पर कुरान ले लिया, अल्लाह की कसम खाई कि नहीं मैंने जिना नहीं किया। तो उस जमाने के अंदर पहाड़ पर जाकर कसमें खाना पड़ता था, तो पहाड़ पर जाकर उसने एक ऐसी चाल चली, ऐसी साजिश रची कि वो चाल अपनी जगह पर सही भी थी और ये कसम को भी अपनी जगह पर पूरा कर दिया, जिसके बारे में कलाम पाक ने कहा इन्ना मकरहुन्ना लतज़ूल मिन्हुल जिबाल, इनका मकर, इनका फितना और इनकी जहन की चालाकी, और जब ये मर्दों को गुमराह करने के लिए आए तो एक वक्त ऐसा आता है कि पहाड़ भी काम जाता है। तो वो औरत एक चाल चलती है, एक साजिश चलती है कि कसम भी अपनी जगह पर सही हो जाए और शौहर की निगाह से भी ये बच जाए, जिसकी साजिश की वजह से पहाड़ काम जाता है। औरत मक्कारी पर आती है, वो कौन सी चाल चली जिसको कुरान ने बयान किया। और अम्मा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के रोटी का वाकया ये भी अधूरा रह गया, अगली जो हम जिक्र करेंगे। इसी तरह केएफडी के हकीकत के बारे में हमने आपको एक जो है बताया था कि एक जो है ये वो जमात है जिससे हमारे जो है तशक्कुत और हमारी मजहबी पहचान छिन रही है। उसके बारे में उन्होंने आकर हमसे जो है चारशंबे के दिन असर के दिन मुलाकात की। इस मुलाकात के अंदर वो मुलाकात ना करते तो अच्छा था, वो मुलाकात उनकी खबर को खोजने के लिए उन्होंने कुल्हाड़ी हमारे हाथ को दे दी। वो उसका मुख्तसर बयान एक जो है उन्होंने अपने लेटर हेड पर उसके जो अगराज व मकासिद लिखे उसके अंदर उन्होंने लिखा कि इस तंजीम का मजहब से कोई ताल्लुक नहीं, अमर बिल मारूफ नहीं अमीर मुनकर, इससे इसका कोई लेना देना नहीं, उसकी सिर्फ हम जाहिर लगाए हुए हैं, आप देख कर जाएं, इसकी भी तफसील बाकी है, इंशाल्लाह हम अगली जुमा बयान करेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक ताला इस बुरे पड़ोसी से हमारी हिफाजत फरमाए। हदीस पाक में एक मुसलमान के लिए जो तीन सआदतें बयान फरमाई, अल्लाह महज अपने फजल और करम से वो सआदतें हमें मरहमत फरमाए। आमीन। वाबरदान अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।